أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں اپنے من میں بٹھا کے تجھے یا گوہر اپنے من میں بٹھا کے تجھے یا گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں تیرا جلوہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا چہرہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا جلوہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا چہرہ رہے اب یوں ہی سامنے ایسے درشن کروں ایسے درشن کروں میں تیرے درشن کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں شاہی میرا شاہی دین مبی کا سچا دائی دنیا پر ہے کس کی شاہی جب تک دل میں یہ نور نہیں آئے گا وہ مسلمان ہے وہ مسلمان ہے مومن کبھی نہیں ہو سکتا مسلمانوں میں 72 فرقے ہیں مومن کی تشریح صورت حجرات میں اعراب نے کہا ہم ایمان لے آئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں ان کو کہو صرف اسلام لائے مومن تب بنو گے جب نور تمہارے دل میں اترے گا سبحان اللہ مسلمانوں میں شر ہے تنازع ہے ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہیں تو مومن تو نہیں کہتا ہے میں سنی ہوں میں شیعہ ہوں میں وہابی ہوں مومن تو کہتا ہے بس امتی ہوں تمہارا یا رسول اللہ بس امتی ہوں تمہارا یا رسول اور کچھ نہیں ہوں اور وہ ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہیں اور مومن سارے بھائی بھائی ہیں